اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں دل نواز فیصل اور آپ دیکھ رہے ہیں ادر انفو ٹی وی۔ امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ پنجاب حکومت نے ایک بہت بڑا کارنامہ کیا ہے ان بچوں کے لیے جو بچے سکول پڑھتے ہیں اور اس وقت گھر بیٹھے ہوئے ہیں اور تعلیم سے محروم ہوئے ہوئے ہیں۔ ان بچوں کے لیے پنجاب حکومت نے جتنے بھی کیبل نیٹ ورک ہیں پاکستان کے، ان سب کو ہدایت جاری کی ہے اور ایک عدد ویڈیو جاری کی ہے، جس ویڈیو کی وجہ سے بچے گھر بیٹھے سیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کی ٹائمنگ کیا ہے وہ مکمل ڈسکس میں آپ سے کروں گا، لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ادر انفو ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی نیکسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں، گورنمنٹ آف پاکستان پنجاب نے ان بچوں کے لیے خصوصی یہ لیکچر تیار کیے ہیں جو کہ ورک کرتے ہیں یہ پی جی سے لے کے آٹھویں کلاس تک، مختلف ٹائمنگ میں یہ سبجیکٹ پلے ہوا کریں گے آپ کے کیبل نیٹ ورک پہ، ایک صبح کے اوقات میں اور شام کے اوقات میں، صبح تقریباً 11 بجے اور شام کے اوقات میں 6 سے 7 بجے کے دوران یہ لیکچر پلے ہوا کریں گے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ اگر اپنے بچوں کو باقاعدگی کے ساتھ یہ لیکچر دکھائیں تو ہم امید کرتے ہیں ان کی ذہنی نشو نما ویسی ہی رہے گی جیسے تھی۔ تو ناظرین، اگر آپ اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں تو ان ٹائمنگ میں بچوں کو ٹی وی کے سامنے بٹھائیں اور انہیں کیبل نیٹ ورک پر چلنے والی یہ حکومت پنجاب کی طرف سے ایپیسوڈ دکھائیں اور ان کی ذہنی نشو نما کمزور نہ ہونے دے۔ اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور بچوں کا بھی فائدہ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ چھٹیاں 1 جون تک بڑھا دی گئی ہے۔ امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل کو کر لیں سبسکرائب اور ساتھ میں جو گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ اور یہ میرا پہلا وائس اوور پیکج تھا، اس کے بارے میں بتائیے گا یہ پیکج کیسا بنا اور آپ کو پسند آیا یا نہیں آیا۔ آپ لائک کیجیے گا، مجھے پتہ چلے گا کہ میرا پیکج آپ لوگوں کو کتنا پسند آیا۔ مجھے دیں اجازت نیکسٹ ویڈیو تک، اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔